30 बुर्ज हॉट स्टोरी ऑफ द वीक, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मदद कामयाबियां समेट रहे हैं और बड़ी ज़बरदस्त वर्क एरीज बुर्ज हमल स्टोरी ऑफ द वीक। इस वीक में अपने मामलात को बैलेंस करने की कोशिश करेंगे। वीक बड़ा ज़बरदस्त है, बड़े सॉलिड किस्म के फैसले होंगे, मदद मौजूद है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। लास्ट वीडियो में बात हो रही थी बंदिश के हवाले से कि जब एक बंदे पे बंदिश लग जाती है तो फिर उसके मामलात में मदद कैसे होगी। बंदिश रुकावट डालना, जादू कामों में रुकावट डालना, नेगेटिव असरात कामों में रुकावट डालना, सितारों की रुज्जत कामों में रुकावट डालना, नजर बद आपकी ज़िंदगी सेहत और कामों में रुकावट डालना, ये तमाम चीज़ें हमारे मुआशरे का हिस्सा हैं। अक्सर लोगों को इस बात का तदारक ही नहीं होता है कि बंदिश होती क्या है, जादू जिनात के मसाइल से मसले क्या बनते हैं और सितारों की रुज्जत से कामयाबियाँ मिलती कैसे हैं। ये तमाम चीज़ें जो हैं ये एक बेहतरीन और मुस्तनद अमल जानता है कि एक बंदा अच्छी काबिलियत और सलाहियत का होने के बावजूद अपने मामलात में अल्लाह की मदद और नुसरत क्यों नहीं पा रहा। ऐसा कौन सा मामला बन गया या कैसे बंदिश लग गई कि आप अच्छी मेहनत, अच्छी काबिलियत, अच्छी सलाहियत और पैसे के होने के बावजूद ज़िंदगी की स्टेटस में बेहतरीन किरदार अदा क्यों नहीं कर पा रहे। बंदिश को समझने के लिए कुछ चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं, जिस तरह के घर के ऊपर बंदिश लग जाती है, कारोबार की जगह के ऊपर बंदिश लग जाती है। इसके अलावा आपकी गाड़ी के ऊपर बंदिश, आपकी सेहत, आपके कारोबार, आपकी तालीम, आपके हुस्न, आपकी शोहरत, आपके पैसे के ऊपर बंदिश लगा दी जाती है। बंदिश का मतलब है रुकावट डालना, कामों को रोकना रूहानी तरीके के साथ, रूहानी वजूहात, जिसमें ख़ासकर ऐसे हासदीन लोग जो आपके ऊपर बुग़्ज़, हसद और कीना रखते हो और आपके कामों को रोक कर आपके लिए एक बहुत बड़ी मुसीबत का जो है वो आपको सामना करने के लिए मजबूर कर देते हैं। इसी तरह घर की दीवारों के ऊपर जो है मुख्तलिफ ज़िक्र अज़कार या मुख्तलिफ पढ़ाइयाँ करके जो है वो बंदिश लगाई जाती है। घर में बेसुकूनी रहती है और ऐसी बेसुकूनी रहती है कि दिल ही नहीं करता घर रहने को, घर में बेचैनी बेसुकूनी रहती है। इसलिए कहा जाता है अक्सर लोग जो घर के पुराने लोग हैं वो नमाज, कुरान और सौम सलात की बड़ी पाबंदी रखते हैं, बल्कि बुज़ुर्ग लोग सुबह उठ के जो है वो कुरान पाक की तिलावत करते हैं, घर में सूरह रहमान या सूरह फलक, सूरह नास या आयतुल कुर्सी का विर्द करते हैं ताकि घर में से वो नहस असरात ख़त्म हो। अब तमाम चीज़ें जो हैं वो जादू की अलामात में भी आती हैं, बंदिश की ये एक किस्म की कैटेगरी में इन चीज़ों का शुमार होता है। अगर घर की दीवारों के ऊपर बंदिश लगी हो तो वहाँ पे अगरबत्ती का इस्तेमाल लोग करते हैं। अगरबत्ती लेके वहाँ पे आयतुल कुर्सी, सूरह फलक, सूरह नास या आयत करीमा पढ़ के अगरबत्तियों पे फूंक मार के उनको जलाया जाता है और वहाँ भी आपने नीयत करनी होती है कि किस नीयत के तहत आप जो है वो पढ़ रहे हैं। इसी तरह जब फर्श के ऊपर बंदिश लग जाती है तो वहाँ पे तावीज़ात का इस्तेमाल, पानी में तावीज़ डाल के अदात के तावीज़ होते हैं, इस्तेमाल किया जाता है ताकि जो फ़र्श के ऊपर बंदिश है वो दूर हो और खैर व बरकत बढ़ जाए। इसी तरह अक्सर जो है घर की चौगाट के ऊपर जो बंदिश लोग लगाते हैं, आमलीन लगाते हैं कि घर में मेहमानों का आना जाना ही नहीं होता। हमने अक्सर देखा है कि मेहमान जो है वो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी रहमत होती है और मेहमान जो है वो 100 बलाएँ लेकर ही जाता है। अगर किसी को खाना खिलाया जाए या मेहमान की जो है इज़्ज़त की जाए तो वहाँ भी जो बंदिश लगती है वो इस तरह की होती है कि लोग घर में आते नहीं हैं और घर में से खैर व बरकत उठ जाती है और कामयाबियाँ नहीं मिलती। इसी तरह कई तालिब इल्म जो है वो बहुत मेहनत और जद्दोजहद से पेपर देते हैं, लेकिन जब वो पेपर देने जाते हैं तो वहाँ उनका दिमाग बांध दिया जाता है। उनको समझ नहीं लगती कि हमने पेपर में सवाल का सही जवाब
کیا دینا ہے، تو بندش کے ذریعے طالب علموں کی کامیابی کے اوپر جو ہے وہ ایک مہر لگا دی جاتی ہے۔ اسی طرح ایک بندہ بڑی قابلیت اور صلاحیت کا مالک ہوتا ہے اور کسی بھی جگہ انٹرویو دینے جاتا ہے تو انٹرویو میں کنفیوز ہو جاتا ہے، حالانکہ ایسی کوئی بظاہر بات نہیں ہوتی، ڈریس اچھا، بات چیت اچھی، اور لیکن جیسے ہی وہ اس موقع کے اوپر جہاں کامیابی ملنی ہوتی ہے بیٹھتا ہے تو کنفیوز اور پریشان ہو جاتا ہے۔ تو وہاں پہ بھی اسی طرح کے اثرات سامنے آتے ہیں کہ بندہ صحیح محنت قابلیت کے ساتھ کسی بھی جگہ پہ جائے لیکن کامیابی مقدر کا زینہ نہ بنے۔ تو ان تمام چیزوں سے بچنے کے لیے آپ کو کسی اچھے روحانی معالج کی ضرورت پڑتی ہے جو آپ کی تشخیص کے ذریعے دیکھے کہ کیا آپ کے کاموں میں جو رکاوٹ ہے نظر بد کی وجہ سے ہے، یا بندش کی وجہ سے ہے، یا جنات اور جادو کے اثرات کی وجہ سے ہے، یا آپ کے ستارے جو رجت کا شکار ہیں، جو نیگیٹیوٹی کا شکار ہیں، وہاں پہ آپ کو مسئلہ ہے۔ یہاں پہ کسی مستند عمل کا ہونا، مستند عمل وہ جو کسی بزرگ یا کسی بڑے کا فیض یافتہ ہو، جو کہ اچھا خاصا ایکسپیرینس رکھتا ہو عملیات کے حوالے سے، روحانیت کے حوالے سے، اور جو ذکر اذکار اور قرآن و سنت کی روشنی میں آپ کا روحانی علاج کرے۔ ایسے لوگوں کی بڑی جو ہے قدر بھی ہوتی ہے، ایسے لوگ بڑے نایاب بھی ہوتے ہیں، کیونکہ مارکیٹ میں جو ہے وہ سسٹم کچھ اس طرح کا ہے کہ قرآن کے نام پہ اور دین کے نام کے اوپر جو ہے بہت زیادہ دھوکہ دہی اور فراڈ ہو رہا ہوتا ہے، اور بندے کا اعتماد اور یقین ہی نہیں بن پاتا کسی انسان پہ یا کسی بندے پہ۔ تو جو صحیح لوگ ہوتے ہیں، جو اس کام کو بطور خدمت سمجھ کے کر رہے ہوتے ہیں، ان کے لیے بھی جو ہے ان تمام حالات میں جو ہے وہ سروائیو کرنا بڑا مشکل ہو چکا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے تو ان کو اپنا آپ ہی کلیئر کرنا پڑتا ہے کہ جناب اس کو ہم جو ہے اللہ کے نام سے یا اللہ کے ذکر سے یا بزرگوں کی دعاؤں سے یا کلام کے ذریعے جو ہے وہ اس تمام معاملات کو، جنات کے معاملات کو، جادو کے، بندش کے، شادی میں رکاوٹ کے معاملات کو حل کریں گے۔ سب سے پہلے اس کو اپنی کلیئرٹی دینی پڑتی ہے کہ جی یہ معاملہ ہم جو ہے وہ ایسے کریں گے، اس کے بعد وہ پھر اپنے علاج اور معالجے کی طرف جاتا ہے۔ تو یقین کا عمل، پیر کا عمل والا معاملہ جو ہے آج کل کے دور میں عجیب سا ہوا ہے۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے اسی چیز کا حصہ ہوتی ہیں۔ کوشش کیا کریں صبح و شام کی مسنون دعاؤں کے ساتھ ساتھ اپنے لیے روحانی اعمال کرتے رہا کریں، تاکہ آپ نیگیٹو اثرات، جادو، جنات، بندش اور ستاروں کی رجت کے اوپر جو ہے آپ بچ سکیں اور اللہ کی مدد اور نصرت کے ساتھ کامیاب زندگی گزار سکیں۔ چلتے ہیں آپ لوگوں کے ویکلی ہاروسکوپ کی طرف۔ ایریز برج حمل، سٹوری آف دی ویک۔ اس ویک میں اپنے معاملات کو بیلنس کرنے کی کوشش کریں گے۔ ویک بڑا زبردست ہے، بڑے سالڈ قسم کے فیصلے ہوں گے، مدد موجود ہے، آپ کے والدین، آپ کے بڑے آپ کے ساتھ موجود ہیں، اور کوئی تحفہ تحائف بھی مل سکتے ہیں اس ویک میں آپ کے لیے۔ لیکن کچھ باتیں دل اور دماغ میں چل رہی ہیں جو ہڈن ہیں، بڑی خبریں ہیں اور کامیابی بھی مل سکتی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں ایسے معاملات بھی ہیں کہ جہاں آپ کو سمجھ نہیں لگ رہی کہ سچویشن کس طرف جائے گی۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں آپ لوگوں کے بزنس اور کیریئر کی، تو دیکھتے ہیں ایریز والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے۔ تو بزنس اور کیریئر میں پریشر تو رہے گا، آپ کے اوپر دباؤ تو رہے گا، اور کچھ معاملات کو لے کر ٹینشن کہ کس طرح چیزوں کو یا اپنے معاملات کو ہینڈل کرنا ہے، یا کہیں جاب کر رہے ہیں تو کیسے اس کو بہتر کرنا ہے، تو وہ سب ہی آئے گا۔ لیکن آپ اس کو سالو کرنے کی پوزیشن میں بھی ہیں، اپنے ماحول کو بہتر کرنے کی پوزیشن میں بھی بیٹھے ہوئے ہیں۔ میرج لائف، لو لائف، ایریز والوں کے آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کیسی رہے گی؟ تو جناب میرج اور لو لائف میں آپ کو بڑی زبردست قسم کی مدد ہے۔ اخراجات کو تھوڑا سا کنٹرول کریں، لیکن رابطے، ٹیلی فون، میسیجز اور کافی چیزیں آپ کو زبردست قسم کی اسٹرانگ نظر آئیں گی۔ لیکن پھر بھی کوشش کریں اپنے بات چیت اور گفتگو میں جو ہے نکھار لائیں اپنے شریک حیات یا اپنی سول میٹ میں۔ ایجوکیشن، ایریز آنے والے ویک کی ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ تو ایجوکیشن میں بہت اچھی اور پازیٹیو خبریں ہیں۔ اور ہیلتھ کیسی رہے گی؟ ایریز آنے والے ویک کی ہیلتھ کے معاملات کیسے رہیں گے؟ ہیلتھ بھی اسٹرانگ نظر آ رہی ہے، اور جناب
ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, एरीज आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, ट्रैवलिंग भी आप लोग कर सकते हैं। एरीज वाले इस वीक में अपने मामलात की बेहतरी के लिए सूरह फातिहा 2 मरतबा और चारों कुल 11 मरतबा पानी के ऊपर दम करके सुबह के वक्त पिएं, और अपने कामों की मदद के लिए रात के वक्त आप लोग 21 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ें। और जनाब एरीज वाले गोश्त का सदका मंगल के दिन थोड़ा सा गोश्त लेके उसका सदका अगर दे देंगे तो स्टार्स की पोजीशन भी स्ट्रांग रहेगी। टॉरस स्टोरी ऑफ द वीक, सोच रहे हैं, सोच विचार कर रहे हैं, मेडिटेशन कर रहे हैं मामलात को सही करने के लिए, लेकिन प्रॉब्लम है, रुकावट है, चीज़ों में डिस्टर्बेंस है, ख्वाहिशात बहुत ज़्यादा हैं करने के लिए। इस वीक में बहुत खुशियाँ हासिल करने के लिए बहुत जिद्दोजहद है, लेकिन हासदीन लोग या आपके स्टार्स की पोजीशन या आप यहाँ पे कुछ भी एनर्जी कह लें, वो रुकावट बनी हुई है आपकी कामयाबी से मुतल्लिका। आपको कामयाब करने के लिए जो है वो मेहनत और जिद्दोजहद रूहानी करनी चाहिए। बिजनेस और कैरियर कैसा रहेगा टॉरस, आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो बिजनेस और कैरियर में आपको कामयाबी मिलेगी, सॉलिड इंफॉर्मेशन मिलेगी, बेहतर पोजीशन पर बैठेंगे, बड़े फैसले करेंगे और दौलत की फरावानी नजर आती है। मैरिज लाइफ और लव लाइफ कैसी रहेगी टॉरस, आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ? तो मैरिज और लव लाइफ में द डेविल कार्ड जो है वो आपकी शादी, आपकी मोहब्बत, आपके प्यार और आपकी घरेलू ज़िंदगी और आपके ज़वाजी ज़िंदगी तमाम मामलात में नजर बद, जादू और बुग़्ज़, हसद और कीना ज़ाहिर कर रहा है। एहतियात बरतिएगा। एजुकेशन कैसी रहेगी टॉरस, आने वाले वीक के एजुकेशन के मामलात कैसे रहेंगे? तो एजुकेशन आपको बेहतर करना चाहिए। अपने आप से लड़ने की बजाय किताबों के साथ दोस्ती रखें, प्यार करें, तभी मामलात में बेहतरी हो जाएगी। और जनाब आप लोगों की हेल्थ कैसी रहेगी टॉरस, आने वाले वीक की हेल्थ के मामलात कैसे रहेंगे? कार्ड्स की एनर्जी आपकी क्या बताती है? टॉरस वालों के आने वाले वीक के हेल्थ के मामलात कैसे रहेंगे? तो हेल्थ पुरसुकून मकाम पर जाएं, वॉक करें और पानी का ज़्यादा इस्तेमाल करें आप लोग। ट्रैवलिंग कैसी रहेगी टॉरस, आने वाले वीक की ट्रैवलिंग के मामलात? तो ट्रैवलिंग आप कर सकते हैं, लंबा सफ़र भी पेश आ सकता है। इस वीक में अपने रूहानी मामलात की बेहतरी के लिए आप लोग औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 टाइम सुबह के वक्त रोज़ाना भी सकते हैं, और जनाब रात के वक्त ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानका इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन 41 टाइम पढ़ सकते हैं। और जनाब अगर आप सदका देना चाहें तो जुमा को आप लोग सदका दे सकते हैं। सदके में आप जो है सफ़ेद चमचम मिठाई वाली दुकान से 4 या 5 लेके किसी फ़कीर को दे दें या किसी बच्चों को खिला। नए स्टोरी ऑफ द वीक, बड़े सॉलिड किस्म के फैसले, प्रॉपर्टी ले सकते हैं, घर खरीद सकते हैं, बड़ा डिसीजन कर सकते हैं, बेहतर पोजीशन पर बैठेंगे, दुश्मन भी मौजूद हैं, काम भी आएंगे, लेकिन सेहत का भी ख्याल रखना चाहिए और कामों में जो डिले है उसको हल करने के लिए कोशिश भी होनी चाहिए। बात करते हैं सबसे पहले आप लोगों के बिजनेस और कैरियर की। तो जेमिनी आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो जनाब बिजनेस और कैरियर से मुतल्लिका कोई एग्रीमेंट साइन हो सकता है, आप अच्छी जगह जॉब कर सकते हैं, मुस्तकिल मजाजी के साथ काम कर सकते हैं, दूर अंदेशी के साथ ज़बरदस्त मदद के साथ कामयाबियाँ हासिल कर सकते हैं और इन्वेस्टमेंट आ सकती है। मैरिज लाइफ, लव लाइफ कैसी नज़र आती है? बुध 14 आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी नज़र आती है? तो यहाँ पे आप डबल माइंडेड हैं और किसी बात को लेके कुछ कंफ्यूज हैं, लेकिन ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी और मोहब्बत, प्यार, द सन कार्ड और प्लस क्लैरिटी, तो आपकी मोहब्बत जो है वो 4 चांद ले ही आएगी। एजुकेशन कैसी रहेगी जनाब आप लोगों की, बुध 14 वालों के आने वाले वीक की एजुकेशन के मामलात? तो एजुकेशन तो डिस्टर्ब है, आप अपनी तालीमी मामलात के ऊपर तवज्जो सही तौर पे नहीं दे पा रहे। और जनाब हेल्थ कैसी रहेगी 14 वालों के आने वाले वीक की हेल्थ के मामलात कैसे रहेंगे? तो हेल्थ वॉक कर रहे हैं आप जनाब, अपनी सेहत का ख्याल रख रहे हैं, बड़ा ज़बरदस्त किस्म की इन्वायरमेंट है। सुबह के वक्त आप निकलें, सूरज की तरफ ध्यान करके, जब सूरज की किरणें निकल रही हों, अपनी सेहत के लिए
अय्य अलाई रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान का जिक्र करें, पढ़ाई करें, इंशाल्लाह बड़ी ज़बरदस्त किस्म की एनर्जी मिलेगी आपको। और जनाब ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, जौज़ा वालों के आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी, तो ट्रैवलिंग अभी ना करें, प्रॉब्लम आ सकती है। बुर्ज जौज़ा वाले इस वीक में अपने मामलात की बेहतरी के लिए सुबह के वक्त सूरह फातिहा 41 मरतबा पानी के ऊपर दम करके पिएंगे, और जनाब रात इशा के वक्त या हय्यु या क़य्यूम 319 मरतबा अपने कामों का विर्द करेंगे। और जनाब इसके साथ आप अपने मामलात की बेहतरी के लिए, कामों की बेहतरी के लिए येलो कलर की किसी चीज़ का सदका वेडनेसडे को दे सकते हैं। येलो दाल का सदका भी दिया जा सकता है। सर स्टोरी ऑफ द वीक, बड़ी खबरें, बड़ी ज़बरदस्त सिचुएशन, लेकिन नेगेटिविटी आपके अंदर की, आपके माइंड की, आपके मामलात को ख़राब कर सकती है। जज्बाती ना हो, पोलाइट होकर अपने फैसलों को देखें, बैलेंस करने की कोशिश करें। अगर आप मामलात नहीं संभल पा रहे तो उनको बैलेंस करें और ज़बरदस्त किस्म की स्ट्रगल करें। तो मैं समझता हूँ कि ये जो कामों का या हालात का बोझ है जिसको आप समझ नहीं पा रहे इस वीक में, वो आप ठीक कर लेंगे। सबसे पहले बात करते हैं आप लोगों के बिजनेस और कैरियर की। तो कैंसर वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो बिजनेस और कैरियर में बहुत बड़ी तब्दीली और चेंजिंग है, और ये चेंजिंग आप बड़ी सोच समझ के कर रहे हैं, जिसमें आपको मदद भी मिलेगी, थर्ड पार्टी सिचुएशन यानी कि पैसे भी आएंगे, और जो आप फैसला करेंगे उसके ऊपर अपने डटे रहना है और जज्बे के साथ अपने मामलात को जारी रखना है। मैरिज लाइफ और लव लाइफ, कैंसर आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ के मामलात कैसे रहेंगे? तो मैरिज और लव लाइफ में नेगेटिविटी है, प्रॉब्लम है, टेंशन है, और घर का माहौल ख़राब हो सकता है। यहाँ पे आपको बड़े गुजरे हुए वक्त की नेगेटिविटी को छोड़ के या वो पुरानी बातों को भुलाकर आगे के लिए बेहतर ऑप्शंस के ऊपर आपको सोचना चाहिए। एजुकेशन कैसी रहेगी? कैंसर आने वाले वीक की एजुकेशन के मामलात कैसे रहेंगे? तो एजुकेशन बड़ी ज़बरदस्त है और आप तालीमी मामलात के ऊपर बड़ी ज़बरदस्त मेहनत करेंगे। हेल्थ कैसी रहेगी? कैंसर आने वाले वीक की हेल्थ के मामलात कैसे रहेंगे? तो हेल्थ आपको अपनी सेहत के लिए पानी का ज़्यादा और दूध का ज़्यादा इस्तेमाल, और पानी के ऊपर आप लोगों को सूरह फातिहा कम से कम 11 मरतबा दम करके पीना चाहिए। ट्रैवलिंग कैसी रहेगी जनाब? कैंसर आने वाले वीक की ट्रैवलिंग कैसी रहेगी? तो ट्रैवलिंग अभी आप ना करें, बैलेंस कर रहे हैं, ट्रैवलिंग में प्रॉब्लम हो सकती है। इस वीक में आप लोगों के लिए जो रात के वक्त की पढ़ाई है वो आप कर सकते हैं। इसमें आप औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम 41 मरतबा और आयतल कुर्सी 21 मरतबा जो है 2 अगरबत्तियों पे फूंक मार के जला सकते हैं। इसको आप करने से पहले मुझे मैसेज कर सकते हैं। इस अमल को रोज़ाना अमल ये है। और आप लोगों के लिए जो है पीर के दिन जो है सदका है, घर का बनी हुई एक रोटी ले, उसके ऊपर सालन रख के आप किसी फ़कीर को सदका कर दें अपने कमर स्टार से मुतल्लिका, अपने स्टार से मुतल्लिका, ताकि स्टार्स की नेगेटिविटी दूर हो जाए। आने वाले वीक की स्टोरी ऑफ द वीक, उदास और मायूसी और नेगेटिविटी से निकलना चाहिए। अपने आप को बड़े जज्बे के साथ कामों में लगाना चाहिए। जज्बाती आप नज़र आ रहे हैं, बैलेंस करने की कोशिश कर रहे हैं, और अगर आप अपने जज्बे के साथ अपने मामलात को हैंडल करते रहेंगे तो बेहतर पोजीशन पर बैठ जाएंगे। करने के लिए इस वीक में बहुत ऑप्शंस हैं। आपके माइंड में बड़ी पॉजिटिव खबरें और बड़ी ज़बरदस्त ऑप्शंस आपको मिलेंगी। बात करते हैं जनाब आप लोगों के बिजनेस और कैरियर की। लियो वालों का आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो बिजनेस और कैरियर में अपने बिजनेस से मुतल्लिका बातें आप जब लोगों को डिस्कस करते हैं तो मामलात ख़राब हो जाते हैं। उदासी है, मायूसी है, पैसे की थोड़ी सी तंगी का सामना करना पड़ रहा है, और ये सारा कुछ नेगेटिव असरात की वजह से हो रहा है। मैरिज लाइफ, लव लाइफ कैसी नजर आती है? लियो आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ को अगर हम देखें तो यहाँ पे दिल टूटा हुआ है, उदासी, नेगेटिविटी, टेंशन, प्रेशर। तो मैं समझता हूँ मैरिज और लव लाइफ में इस वीक में थोड़ी सी प्रॉब्लम का सामना करना पड़ सकता है। और एजुकेशन कैसी नजर आती है? लियो आने वाले वीक की एजुकेशन के मामलात कैसे नजर आते हैं? तो एजुकेशन जो है अचानक आपका माइंड तालीमी मामलात के ऊपर फोकस हो जाएगा। हेल्थ कैसी नजर आती है? लियो आने वाले वीक की
ہیلتھ کے معاملات کیسے؟ ہیلتھ بڑی زبردست ہے، خوشیاں، پیار اور پازیٹیوٹی نظر آتی ہے۔ ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے آپ لوگوں کی؟ تو ٹریولنگ آپ لوگ کر سکتے ہیں، کسی روحانی مزار یا کسی روحانی بزرگ کے ساتھ ملاقات کے لیے سفر درپیش ہو سکتا ہے۔ اس ویک میں آپ لوگ جو ہے چاروں کل جو ہے وہ 3 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے صبح کے وقت پی لیجئے گا، اور رات عشاء کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 313 مرتبہ 2 اگربتیاں لے کے ان کے اوپر پڑھ کے اپنی ظاہری اور روحانی رکاوٹیں دور کرنے کی نیت سے پڑھیے گا۔ جو لوگ یہ عمل کریں وہ مجھے اپنا نام ضرور سینڈ کریں۔ برج سملا سٹوری آف دی ویک، ذمہ داریاں، برڈن اور پریشر، لیکن کاموں میں ڈلے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے معاملات سے متعلقہ بڑے سٹریٹ فارورڈ بھی نظر آتے ہیں۔ اگر آپ ڈٹے رہے اپنے معاملات کو صحیح کرنے میں تو آپ کے پاس پیسہ بھی آئے گا، آپ کے پاس محبت بھی آئے گی، آپ کو کامیابی بھی ملے گی۔ تو اس سارے پروسیجر سے نکل کے اپنے معاملات کو زبردست قسم کا بہتر کرنا ہے آپ لوگوں نے اس ویک میں۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں آپ لوگوں کا بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا۔ تو ورگو والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے؟ تو بزنس اور کیریئر میں اچانک بڑی تبدیلی اور چینجنگ ہو سکتی ہے، پیسے کی کوئی مدد یا کام مل سکتا ہے، لیکن فضول خرچی سے بچنا ہے۔ پریشر کی وجہ سے آپ کے مالی معاملات ڈسٹرب ہو سکتے ہیں۔ میرج لائف، لو لائف کیسی نظر آتی ہے؟ ورگو آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف کے معاملات کیسے رہیں گے؟ تو میرج اور لو لائف پرابلم ہے، ٹینشن ہے، نیگیٹیوٹی ہے، لڑائی جھگڑا ہے اور کافی چیزیں ڈسٹرب نظر آتی ہیں۔ ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے؟ ورگو آنے والے ویک کی ایجوکیشن کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ایجوکیشن زبردست ہے۔ ہیلتھ کیسی نظر آتی ہے؟ ورگو آنے والے ویک کی ہیلتھ کے معاملات، تو ہیلتھ بھی اسٹرانگ، سالڈ قسم کی خوراکیں، سیلڈ کا استعمال اور واک ضرور کریے۔ اور ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے؟ ورگو آنے والے ویک کی ٹریولنگ کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ٹریولنگ ابھی آپ کر سکتے ہیں، کلیئرٹی ہے ٹریولنگ کرنے کی۔ ورگو والے صبح کے وقت اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 41 ٹائم اور آیت الکرسی 11 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پئیں، اور رات عشاء کے بعد اس ویک میں 41 ٹائم آیت الکرسی ضرور پڑھیں تاکہ کاموں کی رکاوٹ دور ہو۔ اور ورگو والے ویڈنسڈے کو جو ہے وہ ریڈ کلر کی دال ملتی ہے، ریڈ جو ہے اس دال کو لے کے 3 یا 4 مٹھیاں لے کے ان کے اوپر یہ آیت الکرسی 11 مرتبہ پڑھ کے 7 دفعہ سر کے دائیں بائیں وار کے کیڑوں مکوڑوں کو ڈالیں، صدقہ بہترین رہے گا۔ اور جو لوگ یہ عمل کریں وہ کمنٹ میں مجھے اپنا نام سینڈ کر دیں۔ برج میزان سٹوری آف دی ویک، تھرڈ پارٹی سچویشن، انجوائمنٹ، کاموں میں مدد، بڑا فیصلہ اور لمبے فیصلے اور سٹرونگ پوزیشن، سالڈ قسم کے کام، تحفہ تحائف، کامیابی، جن لوگوں کی شادی سے متعلقہ یا ایشوز ہیں وہاں کوئی مدد، ڈٹرمنیشن، جذبہ آپ لوگوں کا اس ویک میں بڑا زبردست قسم کا نظر آتا ہے۔ بات کرتے ہیں سب سے پہلے اس ویک میں بزنس اور کیریئر۔ تو لیبرا والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے؟ تو بزنس اور کیریئر میں بہت زیادہ کام نظر آتے ہیں، کاموں کا پریشر، لیکن نیگیٹیوٹی اور ٹینشن رہے گی۔ اپنے کاروباری معاملات کو نظر انداز نہیں کرنا، آپ کے کام اور پیسہ اور کیریئر میں دشمن اور حاسدین آپ کو نقصان پہنچا سکتے ہیں۔ میرج لائف اور لو لائف، لیبرا آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف۔ تو میرج اور لو لائف سے متعلقہ اپنے فیصلوں کو اپنے بزرگوں اور بڑوں کے اوپر ڈالیں، وہی آپ کے بہترین فیصلے کرنے والے ہیں، کرتے بھی ہیں، اور اپنے معاملات کو شیئر کریں تاکہ کسی منطقی انجام کی طرف جائیں، اور جہاں معاملات خراب ہیں وہاں ٹھیک ہو جائیں گے۔ ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے؟ لیبرا آنے والے ویک کے ایجوکیشن کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ایجوکیشن اسٹڈی کے اوپر بہت زبردست قسم کا فوکس کرنا چاہیے آپ کو۔ اور ہیلتھ کیسی نظر آتی ہے آپ لوگوں کے؟ لیبرا والوں کے آنے والے ویک کی ہیلتھ کے معاملات وہ اسٹرانگ ہے، اچھی پوزیشن ہے آپ کی ہیلتھ کی۔ اور ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے؟ لیبرا آنے والے ویک کی ٹریولنگ کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ ٹریولنگ آپ کر سکتے ہیں اس ویک میں۔ آپ لوگ اپنے معاملات کی مدد کے لیے، روحانی مدد کے لیے، پانی کے اوپر صبح کے وقت
لا حول ولا قوت الا باللہ 100 مرتبہ دم کر کے پی دیے گا، اور رات عشاء کے وقت آپ اپنے کاموں کے لیے سلام قولا من رب رحیم 41 ٹائم پڑھیے گا، اور 1.25 پاؤ برفی جمعہ کے دن عصر کی نماز کے بعد آپ صدقہ بھی کر سکتے ہیں۔ اسکارپیو برج عقرب، آپ کے تمام معاملات اس وقت اس پوزیشن میں ہے کہ آپ کو روحانی طریقے سے مدد مل رہی ہے۔ 2-3 آپشنز اور کام، ان میں سے ایک بڑا فیصلہ اور بڑی مدد، چینجنگ ہے، زندگی میں تبدیلی ہے، اور سوچ بچار ہے، اور کام کا برڈن ہے، اور پریشر بھی اس ویک میں آپ کو محسوس ہوگا۔ گھبرائیں نہیں، اپنے جذبے سے، اپنی محنت سے، اپنے انر پاور سے حالات کا مقابلہ کر کے بہترین قسم کے آپ فوائد اٹھا سکتے ہیں۔ بہترین مواقع، بہترین سوچ اور بہترین منظرنامہ آپ کی کامیابی کا نظر آتا ہے اس ویک میں۔ بزنس اور کیریئر، اسکارپیو آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے؟ تو بزنس اور کیریئر میں کچھ معاملات سے متعلقہ ڈیلے ہے، لیکن یہ ڈیلے ختم ہو رہا ہے، ایگریمنٹ کانٹریکٹ سائن ہو رہے ہیں، اور نیا آغاز، پیسہ، دولت، کامیابی، ہر طرح کی طرح سے آپ کو بہترین آپشنز نظر آئیں گے۔ اس ویک میں نئے کانٹریکٹ سائن ہوں گے۔ میرج لائف، لو لائف، اسکارپیو آنے والے ویک کی میرج اور لو لائف میں تھوڑا سا بھی ڈیلے، پریشانی اور نیگیٹیوٹی ہے۔ اس کے لیے آپ کو روحانی اعمال کریں، اور بسم اللہ الرحمن الرحیم 319 مرتبہ 2 اگربتیوں کے اوپر دم کر کے عشاء کے بعد جلائیں، تاکہ آپ کے محبت اور پیار میں جو رکاوٹیں ہیں وہ دور ہوں، کیونکہ اس وقت آپ محبت سے متعلقہ پریشانی کا جو ہے وہ باعث چل رہے ہیں، باعث بن رہے ہیں، معاملات خراب ہو رہے ہیں۔ اور ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے عقرب والوں کے اس ویک کے ایجوکیشن کے معاملات؟ تو ایجوکیشن کے لیے آپ کو اپنا فوکس بہتر کرنا چاہیے، تعلیمی معاملات کا پڑھتے ہیں تو سر درد یا دھیان خراب ہوتا ہے، اس کو ٹھیک کریں۔ اور ہیلتھ کیسی نظر آتی ہے؟ ہیلتھ بڑی زبردست ہے، واک شاک کیا کریں مزید۔ اور ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے جناب عقرب والوں کی؟ ٹریولنگ ابھی آپ موقع مطابق ٹریولنگ کر لیں، مگر ضروری نہیں ہے کہ اس ٹریولنگ کا ابھی موقع تو نہیں ہے، مگر پھر بھی اگر کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں۔ اس ویک میں آپ لوگ اپنے لیے پانی کے اوپر صبح کے وقت آیت الکرسی 21 مرتبہ دم کر کے پئیں۔ اور جناب اس ویک میں آپ جو ہے صدقہ ہے انار کا 1 یا 2 انار لے کے 7 دفعہ سر کے دائیں اور بائیں وار کے کسی غریب کو کھلا دیں یا دے دیں، بڑی زبردست قسم کی مدد ہوگی۔ جو لوگ یہ کام کریں وہ مجھے میسیج ضرور کریں۔ برج قوس، بڑی زبردست قسم کی پاور، سٹرونگ مدد، اور بڑا زبردست یہ ویک۔ ڈبل مائنڈڈ ہیں آپ کسی معاملات کو لے کر، پیسے کے ایشوز سالو ہو سکتے ہیں، مگر پوزیشن بہت زبردست، کامیابی مل سکتی ہے، لیکن کہیں نہ کہیں دل بھی ٹوٹ سکتا ہے، اور کچھ دلی لگاؤ جو ہے وہ بھی آپ کو خراب کر سکتا ہے اس ویک میں۔ بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ برج قوس والوں کا آنے والے ویک کا بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے؟ تو بزنس اور کیریئر میں برج قوس والے دباؤ اور پریشر کا شکار نہ ہوں، لیکن یہاں پہ سوچ بچار ہے، کچھ مزید کامیابی کی طرف کوششیں چل رہی ہیں آپ لوگوں کی جناب، اس کے لیے آپ کو احتیاط بھی کرنی چاہیے۔ اور میرج لائف، لو لائف برج قوس والوں کی اس ویک کی کیسی نظر آتی ہے؟ میرج اور لو لائف میں لڑائی جھگڑے سے بچیں، اور زیادہ سے زیادہ کاموں میں مصروف رہو، اور اسٹریٹ فارورڈ ہونے کی بجائے پیار اور محبت سے معاملات کو لے کر چلیے گا۔ ایجوکیشن کیسی رہے گی؟ قوس والوں کے آنے والے ویک کے ایجوکیشن کے معاملات زبردست نظر آتے ہیں، تعلیمی معاملات میں مدد ہے۔ اور ہیلتھ کیسی رہے گی؟ برج قوس والوں کے آنے والے ویک کے ہیلتھ کے معاملات کامیابی کی طرف جائیں گے، بہترین آپشنز، مدد بھی ہے۔ اور جناب ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے قوس والوں کے آنے والے ویک کی ٹریولنگ؟ تو ٹریولنگ آپ ابھی نہ کریں، انتظار کریں۔ اچھا جی، آپ لوگ اس ویک میں اپنے معاملات کے لیے صبح کے وقت یا حی یا قیوم 41 ٹائم، اور یا ذل جلال والاکرام 21 ٹائم پانی کے اوپر دم کر کے پئیں۔ اور جناب عشاء کے بعد اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین 19 مرتبہ اپنے کاموں کے لیے ضرور پڑھیے گا۔ اور جناب تھرسڈے
صدقہ کر سکتے ہیں آپ، اور صدقہ آپ جو ہے وہ پھل کا کریں، تھوڑا سا کوئی پھل لے کے کسی غریب کو کھلا دیں، یا اس کو جو ہے بچوں کو کھلا دیں، یا پھل کا صدقہ آ رہا ہے، اور جس سے اور زیادہ اگر پھلوں میں ہو تو امرود کا صدقہ آپ کے لیے بہترین رہے گا اس ویک میں۔ کیپریکون برج جدی اسٹوری آف دی ویک، خبریں، اطلاعات ہیں، خوشیاں بھی ہیں، بیلنس بھی کر رہے ہیں، اور کافی انفارمیٹیو ویک ہے یہ، اور رابطے ہوں گے، سلسلے بڑھیں گے، چیزیں نارمل ہونے کی طرف جائیں گی، لیکن بذات خود آپ کسی بات کو لے کر ڈبل مائنڈڈ ہیں، سمجھ نہیں لگ رہی کس طرف جائیں، کیا کریں کیا نہ کریں، کس طرح کی سچویشن ہو، تو مشورہ کر لیں، مشورے میں خیر ہوتی ہے، اور مشورہ ہی معاملات کا حل بھی نکل آتا ہے بعض اوقات۔ اور بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا کیپریکون آنے والے ویک کا؟ بزنس اور کیریئر کیسا رہے گا؟ تو بزنس اور کیریئر سے متعلقہ کام تو آپ کر رہے ہیں، کاموں میں مصروف بھی ہیں، بڑے اسٹریٹ فارورڈ ہو کے اپنے معاملات کو دیکھ رہے ہیں، مستقبل کی پلاننگ اور سوچ بھی چل رہی ہے، ان تمام چیزوں کو ساتھ لے کر آپ اس ویک پہ نظر دوڑا رہے ہیں۔ میرج لائف اور لو لائف کیسی رہے گی کیپریکون آنے والے ویک کی؟ میرج اور لو لائف، تو میرج اور لو لائف میں کافی چیزیں میں آپ کو کلیئرٹی مل جائے گی، اور جو آپ کے بڑے ہیں وہ بڑا بہترین کردار ادا کریں گے، اور جذبہ تو ہے آپ کا اپنے لائف محبت کی زندگیوں کو بہتر کرنے کے متعلقہ، آپ پازیٹیو انرجی رکھتے ہیں۔ ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے کیپریکون آنے والے ویک کی؟ ایجوکیشن کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ایجوکیشن نیگیٹیوٹی، سوچیں آپ کی تعلیمی معاملات کو خراب کر رہی ہیں، پانی کے اوپر اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 10 مرتبہ دم کر کے پئیں اس ویک میں طلباء و طالبات۔ اور ہیلتھ کیسی نظر آتی ہے کیپریکون آنے والے ویک کے؟ ہیلتھ کے معاملات کیسے نظر آتے ہیں؟ تو ہیلتھ، دل ٹوٹا ہوا ہے، خواہشیں پوری نہیں ہو رہی، جس کی وجہ سے صحت آپ کی خراب، ٹینشن، پریشر، نیگیٹیوٹی، ساری چیزیں ہیں صحت سے متعلقہ آپ کو فیل ہوں گی۔ اور ٹریولنگ کیسی نظر آتی ہے کیپریکون؟ ٹریولنگ اس ویک کی آپ کر سکتے ہیں موقع کے مطابق۔ اس ویک میں صبح کے وقت آپ پانی کے اوپر سورہ فاتحہ 2 مرتبہ، آیت الکرسی 21 مرتبہ پانی کے اوپر دم کر کے پیجیے گا، اور جناب عشاء کے بعد آپ لوگ اپنے معاملات کی بہتری کے لیے سورہ یاسین کی پہلی 9 آیات 21 مرتبہ 2 اگربتیوں کے اوپر پھونک مار کے جلائیں، اپنی ظاہری اور روحانی رکاوٹیں دور کرنے کے لیے، تاکہ کاموں کی رکاوٹیں دور ہوں۔ جو لوگ یہ عمل کریں وہ مجھے میسج ضرور کریں، اور سیچرڈے کو آپ کالے چنوں کا یا کالے تل تھوڑے سے لے کے 7 دفعہ سر کے دائیں اور بائیں وار کے صدقہ کر۔ برج تلو، بڑا زبردست ویک آپ لوگوں کا، کامیابی، بڑی زبردست خواہشیں پوری ہو رہی ہیں، اور بڑی زبردست قسم کی آسانیاں اور تبدیلیوں سے خوف زدہ نہ ہوں، پریشر نہ لیں، سوچیں مت، آگے بڑھیں، اور بڑی بڑی کامیابیاں اور بڑے بڑے معاملات کو سالو کریں۔ بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے ایکویریس آنے والے ویک کا؟ بزنس اور کیریئر کیسا نظر آتا ہے؟ تو جناب بزنس اور کیریئر میں آپ لوگوں کو اچیومنٹ ملے گی، کامیابی ملے گی، پیسہ ملے گا، اچانک بڑا پروجیکٹ، جہاں جاب کر رہے ہیں وہاں بھی آپ کو مدد محسوس ہوگی۔ اور جناب میرج لائف، لو لائف کیسی نظر آتی ہے ایکویریس والوں کے آنے والے ویک کی؟ میرج اور لو لائف میں تھوڑی سی اداسی ہے، مایوسی ہے، تھرڈ پارٹی سچویشن بھی نظر آتی ہے، لیکن چینجنگ ہے بہت بڑی، کچھ ڈیفرنٹ چل رہا ہے۔ ایجوکیشن کیسی نظر آتی ہے ایکویریس آنے والے ویک کی؟ ایجوکیشن کے معاملات، تعلیم کے اوپر فوکس کرنا چاہیے، پڑھنا چاہیے، آپ لوگوں کو اپنا فوکس بہتر کرنا چاہیے۔ ہیلتھ کیسی نظر آتی ہے ایکویریس آنے والے ویک کے؟ ہیلتھ کے معاملات جو ہیں، پانی کے اوپر آپ لوگ کچھ نہ کچھ پڑھ کے پی لیا کریں، خاص کر سورہ فاتحہ اس ویک میں 2 مرتبہ روزانہ پانی صحت سے متعلقہ پڑھ کے پئیں۔ اور ٹریولنگ کیسی رہے گی ایکویریس آنے والے ویک کی؟ ٹریولنگ کے معاملات، ٹریولنگ آپ کر سکتے ہیں، مگر گاڑی چلائیں تو احتیاط سے زیادہ تیز نہ چلائیں، اور ہوش کے ساتھ چلائیں۔ اس ویک میں آپ لوگ اپنے معاملات کی مدد کے لیے 119 مرتبہ عشاء کے بعد لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھیے گا، اور ہفتہ کے دن جو ہے وہ آپ صدقہ کر دیں۔ صدقہ آپ لوگ جو ہے وہ پانی کے اندر جو ہے
वो रोटी के टुकड़ों को अगर डालें, पानी के जानवरों को खिलाएंगे तो बड़ी ज़बरदस्त किस्म की रूहानी मदद होगी और काफ़ी चीज़ें बेहतरी की तरफ जाएंगी। ओवरऑल काफ़ी चीज़ें मैनेज भी होंगी इस वीक में। बुर्ज हौत स्टोरी ऑफ द वीक, बड़ी ज़बरदस्त किस्म की मदद, कामयाबियां समेट रहे हैं और बड़ी ज़बरदस्त वर्किंग कर रहे हैं। जज्बाती भी नज़र आते हैं, कामयाबी भी नज़र आती है और आपके बुज़ुर्ग बड़े भी साथ दे रहे हैं और आइडियाज़ भी आएंगे, सफ़र भी पेश आ सकता है। बड़ी दिमाग में, माइंड में बहुत पॉजिटिव सोचें इस वीक में आपको हो सकती है, मगर बैलेंस तो करना पड़ेगा आपको, तमाम मामलात को हैंडल करना पड़ेगा और पॉजिटिव तरीके से करना पड़ेगा। बिजनेस और कैरियर, स्पाइसिस आने वाले वीक का बिजनेस और कैरियर कैसा नजर आता है? तो बिजनेस और कैरियर में जिम्मेदारियां, बोझ और बर्डन के साथ साथ गुस्सा कंट्रोल करना है और ज़्यादा से ज़्यादा काम करें, ज़्यादा से ज़्यादा मसरूफ़ हो और लोगों के पास डीलिंग के लिए जाएं, कामों के लिए जाएं। मैं समझता हूं कि बड़ी कामयाबी समेट सकते हैं आप इस वीक में। मैरिज लाइफ और लव लाइफ, बुर्ज हौत आने वाले वीक की मैरिज और लव लाइफ कैसी नज़र आती है? तो मैरिज और लव लाइफ में अच्छी वर्किंग है, लेकिन अपनी बातें अपने तक रख रहे हैं, उनको ओपन करेंगे तो और ज़्यादा चीज़ें क्लैरिटी की तरफ जाएंगी। कुछ चीज़ों को छुपा के भी रखना फ़ायदा मंद होता है, तो 50-50 मामलात रहेंगे। एजुकेशन कैसी नज़र आती है हौत वालों के आने वाले वीक के? एजुकेशन के मामलात बड़े ज़बरदस्त और स्ट्रॉन्ग। और हेल्थ कैसी नज़र आती है हौत वालों के आने वाले वीक के? हेल्थ के मामलात जो है वहाँ आपको अपनी सेहत का ख्याल रखना चाहिए, खाना पीना बेहतर करना चाहिए और वक्त पे खाना चाहिए। और ट्रैवलिंग कैसी नज़र आती है स्पाइसिस वालों के आने वाले वीक के? ट्रैवलिंग के मामलात, ट्रैवलिंग आप कर सकते हैं अगर आपका दिल करता है कहीं बाहर मुल्क वीज़ा अप्लाई करने को, बाहर के मुल्क को जाने को, तो ज़रूर करें, कोशिश हो सकती है। तालीमी मामला से मुतल्लिक़ भी इमिग्रेशन के मामला बड़े ज़बरदस्त नज़र आते हैं इस वीक में। सुबह के वक्त सूरह फातिहा 2 मरतबा, चारों कुल 11 मरतबा पानी के ऊपर दम करके पीना ज़बरदस्त रहेगा। और अपने मामलात की मदद के लिए आयतल कुर्सी 21 मरतबा इशा के बाद पढ़ सकते हैं अपने कामों की ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करने के लिए। और जनाब थर्सडे को आप सदका कर सकते हैं, सदका मिक्स दालें लेकर पाव या सवा पाव, उनके ऊपर आप आयत करीमा 313 मरतबा पढ़ के अपने कामों की ज़ाहरी और रूहानी रुकावटें दूर करने की नीयत से 7 दफ़ा सर के दाएं और बाएं बार के उनको आप बाहर वीराने में किसी कीड़े मकोड़ों वगैरह को डाल दें, बड़ी ज़बरदस्त मदद होगी। जो लोग ये अमल करना चाहें वो कमेंट में मुझे अपना नाम वगैरह सेंड कर दें। उससे बेहतर ये होता है, उससे फ़ायदा ये होता है कि आप पढ़ाई में और दुआओं में भी शामिल रहते हैं। और इसके अलावा जो लोग इस चैनल में नए हैं वो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करके आगे शेयर भी ज़रूर करें। अगर आप मज़ीद अपनी तफसीलात के बारे में जानना चाहते हैं, किसी रूहानी इलाज के बारे में गुफ्तगू करना चाहते हैं, नंबर चल रहा है, आप रब्ता कर सकते हैं। इंशाल्लाह आइंदा वीक दोबारा मुलाकात होगी। अब तक के लिए अल्लाह।